آئیں گا تو اگر موقع ملے صحابہ نے کہا ہم کیا دعا پڑھیں, تو آپ نے فرمایا یہ دعا پڑھنا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, یہ دعا پڑھنا, یہ دعا انشاءاللہ تمہارے لیے کافی ہو جائیں گے, مطلب حسن خاتمے کے لیے, چونکہ انسان اس میں ہلاک اور برباد ہوتے رہیں گے. اسی طرح جو ہے اسرافیل علیہ السلام اپنی پیدائش کے وقت سے لے کر اب تک, جب سے پیدا ہوئے تب سے لے کر اب تک کھڑے ہیں, سور کے سامنے ان کا منہ ہے اور گردن ٹیڑھی ہے, آنکھیں اللہ کی طرف ہے اور کان بھی اس طرف ہیں, اللہ کا حکم کب آتا ہے, اور حکم آتے ہی وہ اس میں پھونک دیں گے اور پھر دنیا جو ہے ہلاک ہو جائیں گی, اور وہ ذرہ برابر بھی جو ہے رکتے نہیں یا پلک بھی نہیں مارتے ہیں, کہیں پتہ نہیں کب اللہ تعالیٰ کا حکم آ جائے. اسی طرح